عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے بیچ اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، حضرت علامہ صفوری رحمت اللہ تعالی علیہ کیا خوبصورت بات فرماتے ہیں، فرماتے ہیں رجب المرجب بیج بونے کا، شعبان المعظم آب پاشی کا، اور رمضان المبارک فصل کاٹنے کا مہینہ ہے۔ لہذا جو رجب المرجب میں عبادت کا بیج نہیں بوتا اور شعبان المعظم میں ان بیجوں پر اشکوں سے آبیاری یعنی پانی نہیں ڈالتا، وہ رمضان میں رحمت کی فصل کو کیسے کاٹ سکے گا؟ گویا عبادت کے بیج بوہنے کا مہینہ آ گیا ہے، اور وہ مہینہ آ گیا ہے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں جس پہ خوب روزے رکھنے ہیں، خوب عبادتیں کرنی ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔